بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ. انشاءاللہ تعالی آج ہم اللہ تعالی کی رضا حاصل کرنے کے لیے ایک بہت ہی پیاری دعا سیکھیں گے. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے صبح و شام یہ دعا پڑھی اللہ تعالیٰ پر حق ہے کہ اس دعا کے پڑھنے والے کو قیامت کے روز راضی کرے اور جنت میں داخل کرے. تو عبرانی میں آتا ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ضامن ہوں گا قیامت کے دن کہ اس کے پڑھنے والے کو جنت میں داخل کراؤں. سبحان اللہ, یہ بہت ہی پیاری دعا ہے. صبح و شام اس دعا کو پڑھا کریں. چلیں اس دعا کو سیکھتے ہیں. دعا یہ ہے, رضیتُ باللہ ربا وبالاسلام, رضیتُ باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا, دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم, صلى الله عليه وسلم, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم.